حضرت مولا علی مشکل کو ساسن، اسی نے کیا خوب پوچھا کہ یا مولا علی مشکل غسا، وہ کون سے جو دو دوست ہیں جو کبھی آپس میں دشمن نہیں بن سکتے، اور یا مولا علی مشکل خوشا، وہ کون سے جو دشمن ہیں دو جو آپس میں کبھی دوست نہیں بن سکتے؟ آپ نے کیا ہی خوب فرمایا کہ آپ نے فرمایا وہ دو دوست ہیں جو دشمن نہیں بن سکتے، وہ روح اور جسم ہے جو کبھی دشمن نہیں بن سکتے، اور وہ دو جسم وہ ہے جو کبھی دوست نہیں بن سکتے، وہ موت اور زندگی ہے۔ یہ مولانی مشکل خوشا کی زندگی تھی، بہت ہی بہترین بات ہے، انشاءاللہ آپ آگے بھی شیئر کریں اسے، اور جتنا ہو سکے آگے بڑھائیں مولانی مشکل خوشا کے چینل والے، اور انشاءاللہ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، اور ایسے ہی میں نئی نئی چیزیں لاتا رہوں گا انشاءاللہ۔ مولانی مشکل خوشا کے صدقے میں سب کار کر سکتے ہیں، اس چینل کو جلدی جلدی سبسکرائب کریں۔